मसीह यस्सु में आप सब की सलामती हो। मेरा नाम पास्टर खादम मसीह गौरी है। मेरा तल्लुक सरगोदा से है। मैं फ़ज़ल टीवी का पास्टर अमरान फ़ज़ल और सिस्टर महविश अमरान का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्र करता हूँ, जिनके वसीला से आज मुझे फ़ज़ल टीवी पर खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम की बातों का शेयर करने का मौका मिला। मैं चाहूँगा कि सब देखने वाले सामीन जो हैं वो मेरी तरफ हाथ उठाकर मेरे लिए दुआ करेंगे, कलाम के लिए दुआ करेंगे। खुदा रब्बे जलील आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ़ करते हैं। खुदावंद ये लम्हे, ये वक्त, ये घड़ियाँ जो तेरे पाक रूह की मर्ज़ी के मुताबिक मुझे और इन लोगों को अता की गई हैं जो फ़ज़ल टीवी को देख रहे हैं। खुदावंद आज तेरे कलाम से जो कुछ भी खुदावंद हम शेयर करें, खुदावंद उसके लिए मैं तेरी पाक रूह की मामूरी चाहता हूँ। मुझे लफ्ज़ों की तरतीब अता करना और तेरा पाक रूह शुरू से आखिर तक मेरी मदद, हफाजत और रहनुमाई करता रहे। यीशु मसीह के हफाजत वाले नाम से ये दुआ मांगते और पा लेते हैं, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज की कलाम मुक़द्दस की खूबसूरत बातें जिनको हम शेयर करने वाले हैं, कलाम मुक़द्दस में से, नए अहदनामा में से, गलतियों की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 6वां बाब, उसकी 14वीं आयत। लेकिन खुदा ना करे कि मैं किसी चीज़ पर फ़ख्र करूं सिवा अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के, जिससे दुनिया मेरे एतबार से मसलूब हुई और मैं दुनिया के एतबार से। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, फ़ख्र के मायने नाज, गरूर, शरफ़ और शेखी के हैं। दुनिया में हम देखते हैं, दुनिया के इंतहाई तादाद में जो लोग हैं, ज़्यादातर लोग जिनमें मसीही भी शामिल हैं, जिनमें गैर अक़वाम भी शामिल हैं, वो अपनी दौलत पर, अपनी चीज़ों पर, अपनी ताकत पर और बहुत सारी ऐसी दुनिया में चीज़ें हैं जिन पर वो फ़ख्र करते हैं। लेकिन पौलुस रसूल की ज़िंदगी से हम सबक सीखते हैं कि पौलुस रसूल की जब यीशु मसीह से रूबरू मुलाकात हुई, उसकी ज़िंदगी में तब्दीली आई और वही पौलुस जो है, जो मसीहों को कत्ल करने वाला था, वही यीशु का सिपाही बन गया। और उसकी ज़िंदगी में तकलीफ़ों, मुसीबतों को जब हम देखते हैं, उनके बायस भी खुदा का बंदा, मर्द खुदा, यही अपने लिए कहता है कि खुदा ना करे मैं किसी चीज़ पर फ़ख्र करूं सिवाय अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के। मैं चंद बातें जो मेरे लिए और आपके लिए, जो यीशु मसीह की सलीब पर ईमान रखते हैं, उनके लिए फ़ख्र का बायस हैं, आप सब सुनने वालों के साथ आज शेयर करूंगा। पहली बात सलीब की बात है। गो सलीबों का सिलसिला बहुत कदीम है और यकीनन खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के बाद भी बहुत से लोग मसलूब हुए, मगर सलीब सिर्फ यीशु मसीह के नाम से ही मंसूब हुई। यही वजह है कि सलीब को देखकर मसीह मसलूब के सिवा कोई और नाम ज़हन में नहीं आता। और यही नाम आज दुनिया में छुटकारे का, रहाई का बायस बन रहा है। यही नाम हमारे लिए फ़ख्र का बायस बन रहा है। सलीब का निशान हमारे लिए फ़ख्र का बायस बन रहा है। लोगों को घरों में सलीबें, लोगों की गाड़ियों में सलीबें इस चीज़ की निशानदही करते हैं कि ये लोग यीशु मसीह की सलीब पर फ़ख्र करने वाले लोग हैं। और बहुत सारी जगहों पे गैर मसीही लोगों के दरमियान भी यीशु की सलीब का निशान जो है वो बायस से फ़ख्र का बायस बना है। मेरे पास एक छोटी सी गवाही है। मैंने अपने बच्चों को ज़िंदगी में सलीब के नज़दीक तर होने की तालीम जो है उसका जेवर पहनाने की कोशिश की है। मेरे बच्चे जिस जगह भी जाते हैं
وہ جس گاڑی میں بیٹھتے ہیں وہاں پر وہ صلیب کو 7 سیٹوں کو بلیس کرتے ہیں، اور ہر گاڑی کو، ہر جگہ جہاں وہ جاتے ہیں، اپنے آپ سے گھر سے نکلتے ہوئے اپنے آپ کو صلیب سے بلیس کرتے ہیں۔ میری بیٹی سرگودا میں نرسنگ اسکول میں ٹریننگ کر رہی تھی۔ یہ ایک بہت بڑی گواہی ہے ہمارے لیے، ایک بہت بڑا فخر ہے کہ ان کا وائوا ہو رہا تھا، اور جب وائوے کے درمیان سب سے پہلے ہر لڑکی ڈر رہی تھی کہ میں نہیں پہلے جاؤں گی، پہلے بچے سے سخت ٹیسٹ لیا جاتا ہے۔ میری بیٹی سب سے آگے گئی اور ان پوری کلاس کے سامنے اس نے اپنے ہونٹوں پہ کراس کا نشان کیا۔ جب وہ وائوا دے کر واپس نکلی تو ان کی گڈ رپورٹ کے اوپر انہوں نے کہا کہ آپ پوری کلاس کا وائوا کروائیں گی اور آپ ہر ایک لڑکی کو بار بار اندر بھیجیں گی۔ جب میری بیٹی باہر کھڑی ہوئی تو پوری قطار جو کلاس کی لگی ہوئی تھی، جب انہوں نے دیکھا کہ بیٹی عروج نے ہمارے سامنے اپنے منہ پر صلیب کے نشان کو کراس کیا ہے اور اس کا وائوا بہت اچھا ہوا ہے، اور ہر لڑکی نے جب وہ اندر جاتی کہتی عروج میرے منہ پر کراس کا نشان لاؤ۔ یہ ہمارے لیے اتنے فخر کا باعث ہے۔ دوسری بات جو ہے وہ ہم تاریخ میں دیکھتے ہیں، تاریخ اور صلیب، اس کا جب موازنہ کرتے ہیں، جب دیکھتے ہیں کہ مسیح خداوند کی صلیب نے انسانی تاریخ کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے وقتوں اور زمانوں کو نہ صرف ایک واضح اور بہترین پہچان دی، بلکہ تاریخ کو ایک بہترین نظام بھی دے دیا۔ سن عیسوی کے 2 پہلو ہیں، یعنی قبل از مسیح اور بعد از مسیح، ماضی ہو یا مستقبل، وقت کی پیمائش کا تعین عیسوی پیمانوں سے کیا جاتا ہے، جو ہمارے لیے بڑے فخر کا باعث ہے۔ پوری دنیا میں قبل از مسیح اور بعد از مسیح کے نام سے ہی پوری دنیا کو نام دیا گیا ہے۔ ان دونوں زاویوں کے درمیان صلیب کا مینار سرفراز ہے، اس لیے روحانی اور دنیاوی حیثیت عالمگیر ہے جو بنی نوع انسان کے اہم ضرورت بن کر رہ گئی ہے۔ میرے عزیزو، تاریخ میں آج سب سے ہمارے لیے بڑی فخر کی بات یہ ہے، آپ اخبارات میں دیکھتے ہیں ہر روز اخبارات کے کونے پر سن عیسوی کی ڈیٹ ڈلتی ہے۔ ہر جگہ جو کیلنڈر چھپ رہے ہیں ان پر سن عیسوی کے حساب سے ڈیٹ ڈالی جاتی ہے۔ بہت سارے دفاتر میں جو کام کیا جاتا ہے ہر روز سن عیسوی کے لحاظ سے ہی تاریخ ڈالی جاتی ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے۔ صلیب غیر مسیحیوں کے لیے ایک فخر کا باعث بنی۔ میرے پاس ایک اور بھی گواہی ہے۔ میرے آفس میں میرے ساتھ ایک لڑکا غیر مسیحی کام کرتا تھا۔ میں نے اس کی چھٹی نو کر دی۔ اس نے کہا میری والدہ بیمار ہے، اور اس نے بڑے افسر کے پاس جا کر چھٹی لے لی۔ جب وہ چھٹی کاٹ کر واپس آیا تو 2 دن وہ میرے ساتھ نہیں بولا۔ میں نے تیسرے دن اس سے اس کی والدہ کا حال پوچھا تو اس نے کہا میری والدہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ میری والدہ کو کوئی تعویذ ڈلے ہوئے تھے جس کی وجہ سے اس کی یہ چیسٹ کے اوپر آگ لگی تھی۔ ہم نے 2 ایکڑ زمین بیچ کر اس کے اوپر لگا دی، اور پھر ہمیں پتہ چلا کہ فیصل آباد میں ایک خدا کی بندی ہے جو دعا کرتی ہے۔ ہم اس کے پاس چلے گئے، اس نے ہمارے لیے دعا کی اور کہا کہ آپ کے گھر کے اندر بھی کوئی تعویذ ہیں تو وہ نکال دیں۔ اور جب ہم نکال کر گئے تو دوبارہ اس نے اپنی زبان میں کہا، اس غیر مسیح نے، کہ وہاں پر وہ ایک اندھی بزرگہ دعا کرتی تھی اور وہ ڈھولکیاں بجا کر عبادت کر رہے تھے۔ تو اس نے کہا جب انہوں نے دعا کی تو انہوں نے ہمیں تیل دیا اور ہمیں کہا کہ یہ آپ نے اپنی والدہ کی چارپائی کے چاروں پایوں کے اوپر ہر روز صلیب کا نشان بنانا ہے۔ اور اس لڑکے نے مجھے کہا پنجابی میں کہ ہم ہر روز تواڈی صلیب جڑی ہے وہ نشان بنانے ہیں۔ اور میری والدہ دن بدن ایسے جو ہے وہ بڑھ رہی ہے پودے کی طرح، جس طرح سامن اور بھادروں کا پودا بڑھتا ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی گواہی ہے۔
ہم اپنے مسیحیوں کی طرف جب دیکھتے ہیں تو صلیب ہمارے لیے وہ ان کی وجہ سے فخر کا باعث نہیں بلکہ ہمیں کئی جگہ پر شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے۔ بہت سارے مسیحی جو ہیں وہ پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں اور وہاں پر، اور کئی لوگوں کو میں نے دیکھا کہ گلے میں تویز ڈالیں اور جب چرچ میں جاتے ہیں تو تویز الٹی سائڈ پر کر لیتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے فخر کا باعث نہیں ہے۔ ہم نے ایسا کام کرنا ہے جو صلیب ہمارے لیے فخر کا باعث بن سکے، ہماری زندگیوں سے، ہمارے چال چلن سے صلیب ہمارے لیے فخر کا باعث بنے۔ تیسری بات، یسوع مسیح کی صلیب جو ہے وہ مرکز ہے۔ یسوع مسیح کی صلیب ایک کفارہ کے طور پر برضا تسلیب تھی۔ اسی لیے ہماری جگانگت کسی کلیسیا یا تنظیم سے کیوں نہ ہو، ہمارے ایمان اور عقیدوں کا مرکز جو ہے اور محور مسیح یسوع کی صلیبی موت ہے۔ تمام زمانوں، نشانوں اور وقتوں کا مرکز بھی صلیب ہے۔ تمام الہی کتابوں کی پیشن گوئیوں اور نبوتوں کا مرکز جو ہے وہ بھی صلیب ہے۔ اسی لیے صلیب نے دنیا کے سب مسیحوں کو اپنے پروں میں سمیٹا ہوا ہے، جیسے وہ ایک خیمہ، محکم قلعہ، برج، ہیکل یا گرجا گھر ہے۔ چوتھی بات میرے پاس جو ہمارے لیے فخر کا باعث ہے، صلیب کے لیے فخر کا باعث ہے، وہ روم کی سلطنت اور انقلاب ہے۔ روم کی ظالم سلطنت ملزمان کو سولیاں دے کر فراموش کر دیتی تھی، مگر خداوند یسوع مسیح کی صلیب کے اثرات بتدریج دلوں میں اثر کرتے گئے، اور ایک ایسا وقت آیا کہ رومی بادشاہ کانسٹنٹائن بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا اور 312 عیسوی میں مسیحی ہو گیا۔ جب روم کا بادشاہ صلیبی ہوا تو ایک انقلاب برپا ہو گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے پورے روم کے اندر صلیبی جھنڈے لہرانے شروع ہو گئے۔ بعد میں رومی معاشرے میں غیر معمولی تبدیلیاں رونمائی ہوئیں۔ وہ اپنے مظالم پر خود ہی شرمندہ ہونے لگے اور منفی رویے، مثبت سوچوں میں تبدیل ہوئے۔ اس حد تک وہ تبدیل ہو گئے کہ روم کے آئین میں حیرت انگیز تبدیلیاں آئیں، جن کے باعث سزاؤں کا سلسلہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اگر مسیح یسوع کی تصلیب نہ ہوتی تو سلطنت روما مسیحی نہ ہوتی، اور صلیبوں کا اذیت ناک سلسلہ یقیناً آج تک جاری رہتا۔ اس لیے یہ صلیب نہ صرف آخری صلیب بلکہ امن کی صلیب کا درجہ رکھتی ہے۔ پانچویں بات، صلیب مسیحیت کے پھیلاؤ کا باعث بنی۔ پوری دنیا میں مسیح یسوع کی صلیب کے علاوہ کسی صلیب کا کسی پر کسی طرح کا اثر نہیں پڑا، مگر یہ مسیح یسوع کی صلیب تھی جس کا لاکھوں بلکہ اربوں انسانوں پر ایسا مثبت اثر پڑا کہ انہوں نے صلیب کو اپنا مرکزی عقیدہ جانا۔ آج دنیا میں صلیبیوں کی تعداد کم سے کم 2.25 ارب ہے۔ ہمارے لیے یہ فخر کا باعث ہے۔ پوری دنیا میں پڑھی جانے والی کتاب بھی مسیحیوں کی کتاب بائبل ہے۔ پوری دنیا میں تعداد بھی مسیح کے ماننے والوں کی تعداد ہے۔ پوری دنیا میں صلیبی لوگ جو ہے وہ پوری دنیا کی ضرورتوں کو پورا کر رہے ہیں۔ پوری دنیا میں دیکھیں، جہاں کبھی بھی کسی ملک میں کوئی تکلیف آتی ہے تو مسیحی صلیبی لوگ، مسیحی صلیبی ملک جو ہیں وہی جو ہیں ان کی مدد کا باعث بنتے ہیں۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا جو ہے فخر کا باعث ہے۔ یہ سارا کچھ صلیب کی بدولت ہو رہا ہے۔ یہ سارا کچھ یسوع المسیح کی صلیبی موت سے جو ہے منظر عام پر آیا ہے۔ صلیبیوں میں کئی امتیازی خصوصیات، مثبت اثرات اور حیرت کن عملی اور سائنسی ایجادات سے ساری دنیا فیض ہونے لگی۔ پوری دنیا میں اس صلیب کے پیروکاروں نے یروشلم سے نکل کر ایشیا، افریقہ اور یورپ کی اقوام کو مہذب اسلوب سکھائے۔
अरब के रेगिस्तानों से तेल जैसी दौलत का इंकशाफ किया और अरबों की खुशहाली और बरकत का बायस बने। ये अहले सलीब ही थे जिन्होंने जहालत, गुनाह और कबाहत की तारीकियों में डूबी सारी दुनिया को तालीम के जेवर से आरास्ता किया। आज पूरी दुनिया के लोग अपने बच्चों के लिए ख्वाहिश करते हैं कि वो किसी मसीही मुल्क में जाकर पढ़ें, उनके पास किसी मसीही मुल्क की डिग्री हो, उसको वो अपनी बड़ी शान समझते हैं। और जब वो लोग मसीही मुल्क को अपनी तालीम के लिए पसंद करते हैं तो वो सलीब को भी पसंद करते हैं, वो उनके तौर तरीक़ों को पसंद करते हैं, और उससे सारा इज़्ज़त और जलाल जो है वो यस्सु अल मसीह की सलीब को मिलता है, यस्सु अल मसीह के नाम को मिलता है। छठी बात, सबसे बढ़कर यही वो वाहिद सलीब थी जिसके मसलूब ने अपने दावे के मुताबिक तीसरे दिन ज़िंदा होकर ये साबित कर दिया कि इंसान के पास ज़िंदगी के सिर्फ 2 दिन हैं, एक मरने का, एक पैदा होने का और दूसरा मरने का। मगर यीशु मसीह ने तीसरे दिन ज़िंदा होकर साबित कर दिया कि उसके पास तीसरा दिन भी है, और अब यही तीसरा दिन बनी नौ इंसान की नजात का बायस बन गया है। यीशु की सलीब हमारे लिए नजात, खलासी और छुटकारे का बायस बनती है। हमें पौलुस रसूल की इस क्रंथियों के पहला क्रंथियुस के पहले बाब उसकी 23वीं आयत के मुताबिक अभी ये फ़ख्र के साथ मुनादी करनी है और ये कहना है, मगर हम उस मसीह मसलूब की मुनादी करते हैं जो यहूदियों के नज़दीक ठोकर और गैर कौमों के नज़दीक बेवकूफ़ी है। और दूसरी आयत भी हम बड़े फ़ख्र के साथ कहते हैं क्योंकि हमारे लिए ये फ़ख्र का बायस है, हमारे लिए मसीही होना बड़े फ़ख्र का बायस है। पहला क्रंथियुस का पहला बाब उसकी 18वीं आयत, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वाले के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। हम खुदा की कुदरत पे फ़ख्र करने वाले बन जाए। हमारी ज़िंदगियों से खुदा की नाम को जलाल मिलना चाहिए, हमारी ज़िंदगियों से खुदा की कुदरत ज़ाहिर होनी चाहिए कि ये लोग जो हैं ये सलीब के मानने वाले लोग हैं, ये खुद इनके पास खुदा की कुदरत है। और हमें आइंदा ज़िंदगी में अभी क्या करना है? हमें आइंदा ज़िंदगी में यीशु अल मसीह के उस फरमान पर अमल करना है जो मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 28वां बाब और 19 या 20वीं आयत में उन्होंने हमें फरमाया, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। यीशु अल मसीह के कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, सीखा और शेयर करना हम सब के लिए बायस बरकत हो। आमीन।